अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं स्टेट क्राफ्ट। मैं हूं सैयद मुजम्मिल शाह। पाकिस्तान के 14वें सदर की हैसियत से आसिफ अली जरदारी साहब ने ईवान सदर में हल्फ उठा लिया और उनको वहाँ पे गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया, जिसके बाद एक मुनफरद रिकॉर्ड पाकिस्तान की सियासी तारीख में उन्होंने अपने नाम किया, और वो ये था कि वो दूसरी मरतबा ये ओहदा संभालने वाली पहली शख्सियत बन चुके हैं। इसके साथ साथ अगर काबीना की बात की जाए तो 19 रुकनी काबीना के हवाले से जो हल्फ उठाने के बाद पहला मरहला हुकूमत साजी का वो मुकम्मल हुआ। इसमें बहुत से नाम हैं ऐसे सामने आए जिनका ऐसे शख्सियात से भी ताल्लुक़ है जो कि सियासी शख्सियात नहीं हैं, यानी कि इलेक्टोरल पॉलिटिक्स वो नहीं करते। अब इस हवाले से औरंगज़ेब साहब की बात की जा रही है, चूँकि उनके पास अब फाइनेंस का कलमदान होगा, और इसके साथ साथ मोहसिन नकवी साहब के हवाले से वज़ारत दाखिला का नाम सामने आ रहा है और इस पर तनकीद भी हो रही है। लेकिन मोहसिन नकवी साहब के हवाले से ये कहा गया, असद कैसर साहब ने भी ये बात की कि अगर उनको वज़ीर दाखिला बनाया गया तो हमसे फिर मफाहमत भूल जाइए। इस सारी सूरत हाल के अंदर हुकूमत साजी के मराहिल तय होते जा रहे हैं। काबीना का इजलास भी आज हुआ, लेकिन जो सियासी इंस्टेबिलिटी है वो अब तक बरकरार है। उसकी वजह यह है कि इतवार के रोज़ सुन्नी तहरीक या फिर PTI के जो मेंबरान थे वो सड़कों पर आए, एहतजाज किया और गिरफ्तारियाँ की गईं। इन गिरफ्तारियों के ऊपर मौक़िफ़ जो रहा PTI का वो ख़ासा सख्त था, और उन्होंने यही कहा कि दरअसल ये सारे जो एजेंडाज़ हैं ये हमें अपनी सियासी आज़ादी को एक्सरसाइज करने से रोक रहे हैं। उमर अयूब साहब ने इस पर क्या कहा, आपको दिखाते हैं, फिर बात करते हैं इस पर। पंजाब में जितने मुजाहरे हुए वहां पे वजीर आला पंजाब जो कि गैर आईनी गैर कानूनी तौर पे वहां पे बैठी हैं, उनके कहने पे और उनके जो नीचे IG जो सहूलतकार हैं, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान को और वर्कर्स के खिलाफ दहशतगर्दी के पर्चे किए। हमारे तकरीबन 100 से ज्यादा लोगों को अरेस्ट किया, सिर्फ इसलिए कि वो आवाज हक और सच की ना उठाएं। आपने गुफ्तगू सुनी और इसका रिस्पांस जब लिया गया वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा से, तो उनका क्या कहना था ये भी देखिए। अगर आप सियासत की आड़ में, अगर आप जमहूरियत की आड़ में मुल्क को डिस्टेबलाइज करने निकलेंगे, और मैंने कल एक वीडियो देखी कि वो एक खातून जो है, मुझे उसका नाम याद नहीं है, उसने पुलिस की वैन पर रेड किया, हमला किया, और वहां से जो लोग उन्होंने पकड़े हुए थे पुलिस के, वो छुड़वा के ले गई। ये कौन से मुल्क में होता है भाई? और अगर आप ये समझते हैं कि आप अपने जो आपका डेमोक्रेटिक राइट है उसको मुल्क को डिस्टेबलाइज करने के लिए इस्तेमाल करेंगे, तो ये मैं नहीं होने दूंगी, ये उसमें नहीं आता। अगर आप सड़कों पे निकलेंगे तो आपको एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बनना पड़ेगा। अगर आप सड़कें ब्लॉक करेंगे, अगर आप लोगों के जानो माल के जो या उनकी जो प्रॉपर्टी है उसको नुकसान पहुंचाने का कोई अंदेशा होगा, तो कानून अपनी हरकत में आएगा, हुकूमत हरकत में आएगी। इस सूरत हाल में सवाल यही किया जा रहा है कि अगर मामलात इसी तरह आगे बढ़ेंगे, सड़कों के ऊपर सुन्नी तहरीक के लोग आएंगे, और इसके साथ साथ अगर इसी तरह के क्रैकडाउन किए जाएंगे, तो किस तरह से पाकिस्तान इन मुआशी चैलेंजेस से निकल सकता है। क्योंकि अगर सियासी तौर पे नापुख्तगी होगी मुल्क के अंदर, अगर गिरफ्तारियाँ होंगी, सड़कों को ब्लॉक किया जाएगा, तो किस तरह से सियासी मामलात आगे बढ़ेंगे, ये बहुत बड़ा सवाल है। इसी पर गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। नून लीग के सीनियर रहनुमा खुर्रम दस्तगीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खुर्रम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अब 19 रुकनी काबीना का ऐलान तो हो चुका है, लेकिन क्रिटिसिज्म वही हो रहा है जो कि इससे पहले 2018 के बाद तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट पे हुआ। मुझे याद है उस वक्त फवाद चौधरी साहब ने कहा था कि इलेक्टेड मेंबरान जो हैं वो ग्रेजुअली सिस्टम से आउट होते जा रहे हैं। इस बार भी हम देख रहे हैं कि कुछ ऐसे नाम हैं जो कि सेनेट का हिस्सा भी नहीं है, कौमी असम्बली का हिस्सा भी नहीं है। तो नून लीग का क्लेम टू पावर ये था कि हम एक्सपीरियंसड हैं, तो फिर एक्सपीरियंस लोग क्यों नहीं मिल सके काबीना के लिए? जी, एक्सपीरियंस तो माशाल्लाह मौजूद है। अब आपने देखा है कि ख्वाजा आसिफ भी मौजूद है, एहसन इकबाल हैं, राना तनवीर बहुत पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं, तो जो तजर्बाकार चेहरे हैं वो भी मौजूद हैं। फाइनेंस में बिलाशुबा एक इशू है, और जो इशू क्रिएट हुआ है 2022-23 की जो PDM गवर्नमेंट थी, वो पहली हुकूमत थी जिसको पूरी तरह डील करना पड़ा अमेरिका और मगरिब के जो अफगानिस्तान से इनखला के जो मुज़मरात हैं, जिसमें पाकिस्तान के बारे में अब मगरबी दुनिया में भी और अमेरिका में भी पहले से बहुत ज्यादा सर्द महरी मौजूद है, और एक इनडिफरेंस है, वो अपने मामलात में उलझे हुए हैं, जिसकी वजह से हमें IMF का क्राइसिस जो है वो रहा है कि हम IMF से वो प्रोग्राम वक्त पर हासिल नहीं कर सके जो हमें चाहिए। तो इसी को जहन में रख कर ही एक नई टीम आ रही है जो इसको यकीनी बनाए, और फिर इससे एक जो
इकोनॉमिक स्टेबिलिटी हासिल होगी उसकी बुनियाद से फिर दूसरे वज़रा जो हैं उस पर बिल्ड करेंगे इंशाल्लाह। और मुशीर दाखिला का के हवाले से जो कहा जा रहा है मोहसिन नकवी साहब का, मुशीर दाखिला भी एक हकीकत का एक हम सब के लिए इतराफ़ है कि वो मौजूद है। उन्होंने कुछ अरसा पंजाब की जो निगरान हुकूमत है वो चलाई है, तो उनकी जो खिदमात है उसका इतराफ़ गालिबन किया जा रहा है। तो ये पीटीआई को मैसेज तो नहीं दिया आपने कि हाथ हौला नहीं रखेंगे हम? नहीं, हाथ हौला ना रखने के लिए तो और भी बड़े लोग थे, और हाथ हौला या सख्त से ज्यादा अहम ये है, और ये तजवीज मैं कई दफा दी भी है और आपके तवज्जुह से दोबारा देता हूं कि जो तो 9 मई के मंसूबा साज थे, सहूलतकार थे और करने वाले थे, उन्हें फौरी तौर पर सख्त तरीन सजाएं दी जाएं, लेकिन साथ ही जो लोग उसमें शामिल नहीं थे और बेगुनाह पकड़े हुए हैं उन्हें फौरी तौर पर रिहा कर दिया जाए। अगर यही एक इकदाम कर दिया जाए तो ये पूरे मुल्क के लिए एक जो हैजान है उसको ठंडा करने में काफी सूदमंद साबित हो। चले 9 मई को तो ऑब्वियसली एक टकराव का माहौल था, लेकिन अब जो सुन्नी तहरीक है या पीटीआई है वो ये कहते हैं कि हम 3-4 घंटे की भी रैली निकालें तो गिरफ्तारियां हो जाती हैं। तो ये राइट टू असेंबली तो कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है ना, इस पर गिरफ्तारियां क्यों हो जाती हैं? मरीम साहिबा को ब्लेम कर रहे हैं कि उन्होंने कहा था जीरो टॉलरेंस है और उसी का ये नतीजा है। जी, ये ब्लेम तो सियासत में चलता रहता है, लेकिन मेरी तो अब इस्तदा ही हो सकती है कि हमें वो लोग जो पुरअमन एहतजाज करना चाहते हैं उन्हें जरूर उसकी जगह देनी चाहिए। लेकिन ये जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के नाम से अब एक जत्था पार्लियामान में मौजूद है, इनका रिकॉर्ड अच्छा नहीं है पुरअमन एहतजाज के हवाले से। ये लाहौर में इन्हीं सड़कों पे जहां कल एहतजाज हुआ था, आपको याद होगा कि लाहौर पुलिस पर पेट्रोल बम फेंक चुके हैं, पुलिस की गाड़ियां नहर में गिरा चुके हैं, गाड़ियों को आग लगा चुके हैं, पुलिस को ज़द-ओ-कूब कर चुके हैं, लाहौर के अस्पतालों पे बलवा कर चुके हैं। तो लिहाजा रिकॉर्ड तो अच्छा नहीं है, तो उसी रिकॉर्ड को ज़हन में रखते हुए गालिबन एक्शन लिया जा रहा है। लेकिन खुरम साहब एंटिसिपेशन में तो अरेस्ट नहीं ना हो सकता, एक एक्ट अभी कमेटी नहीं हुआ तो रिकॉर्ड देख के पहले ही पकड़ लेना मुनासिब है? नहीं, देखिए ना, वो है ना, एक आपने मेंटेनेंस जो पब्लिक ऑर्डर की है वो करनी है, लेकिन मैं आपसे एग्री करता हूं कि इस पे जरूर जो जमहूरी अमल है और जमहूरी हक है, अगर वो बगैर तशद्दुद के उसका इजहार हो रहा है तो उसे जरूर जगह मिलनी चाहिए। ये एमपीओ वैसे कॉलोनियल लॉ है जिसको आप कोट कर रहे हैं? जी नहीं, मैं एमपीओ का मैंने कोट नहीं किया, मैंने सिर्फ ये कहा कि हमें इस तरह का एहतजाज को, गालिबन पाकिस्तान की जमहूरियत का अगर कोई इर्तका होना है सही, तो ऐसा एहतजाज जो दूसरे शहरियों की जिंदगियों में रुकावट पैदा ना करे। हमारे यहाँ सियासत में ये ख्याल है कि एहतजाज वही कामयाब है जिसके जरिए आप सड़क रोकें, आप कारोबार रोकें, आप दुकानें बंद करवाएं। तो हमें भी अगर दूसरी जमहूरियत से सीखना है तो ये सीखना पड़ेगा कि एहतजाज वो करना है जिससे दूसरे शहरियों की जिंदगियां, उनका रोजगार और कारोबार मुतासर ना हो। वो सुना $1 लाख दे दिए आपने भारतीय शहरी जिंदाल को कि शेर अफजल मरवत साहब को कत्ल करवा दें, तो इतने पैसे कहां से आ रहे हैं और ये क्या प्लानिंग है? यही चैलेंज है कि जब इस किस्म की लग़्व और बिल्कुल एब्सर्ड एलिगेशंस लगाई जाएंगी और मीडिया उनको मुस्तकिल जो है मेगाफोन बन के उनको कौम तक पहुंचाएगा, तो जरूर कहीं ना कहीं, तो मैं तो आपसे ही अर्ज कर सकता हूं कि आप जैसे लोग जो हैं मीडिया में दूसरे जो हैं वो कम से कम खुद भी तो कुछ इन्वेस्टिगेट करें ना, कि ये जो झूठे इल्जाम और शर पसंदी वाले इल्जामात हैं उस पर खुद भी अपना भी तो तज्जिया पेश करें ना कि ये क्या। बिल्कुल खुरम साहब, एक मसला ये है ना कि उनको जो मैंडेट मिला है जी, उनको जो मैंडेट मिला है उसकी बुनियाद पे अगर वो कोई बात करते हैं तो उनकी जो राय है उसको रखना इसलिए पड़ जाता है कि दे रिप्रेजेंट अ पॉलिटिकल फैक्शन। अब अगर वो इतना सीरियस इल्ज़ाम लगा रहे हैं तो इसका फिर आपके नज़दीक कैसे तदारुक किया जाना चाहिए? मीडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो यही है कि उसको एक्सपोज करे कि उसमें कितना ट्रूथ है कितना नहीं। देखिए, यहाँ भी हमें कहीं ना कहीं तो इसका कोई कानूनी हल ढूंढना है। तो ये जरूर हो सकता है कि कोई एक ऐसा बेंच हाई कोर्ट का बना दिया जाए जिसको हम अंग्रेजी में कहें इंक्वेस्ट बेंच हो, जो फौरी तौर पे अगर कोई इल्जाम लगाता है उनको ये हो कि वो वहां अपने सबूत और शवाहिद पेश करें, और वो ऐसा बेंच होगा जो समझे कि अगर सबूत और शवाहिद काफी हैं
تو وہ اس کو آگے چلائے اور اس کی انویسٹیگیشن ہو. لیکن اگر ثبوت اور شواہد نہیں ہے تو وہی اس کو ختم کر دینا چاہیے. یہاں چیزیں ختم نہیں ہوتی اور جھوٹ اور الزامات جو ہیں وہ چلتے رہتے ہیں اور پھر ان میں ہوا بھری جاتی ہے 35 پنکچروں کی طرح. اور جب سپریم کورٹ میں جاتا ہے تو سپریم کورٹ تمام جو ویگنیں بھر کے کاغذ ہوتے ہیں اس کو ردی کر دیتا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ دراصل پریشر ٹیکٹکس ہیں صرف کیونکہ شاندانہ گلزار صاحبہ جو پی ٹی آئی کی رہنما ہے وہ یہ کہہ رہی ہیں ذلِ شاہ کے قتل میں بھی مریم صاحبہ ملوث ہیں. اب یہ سارے اچانک سے جو توپوں کے رخ ہیں مریم صاحبہ کی طرف چلے گئے ہیں, تو یہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ پولیٹیکلی پریشرائز کرنے کے لیے ہے یا پھر کوئی ایسا ایویڈنس؟ یہ ایک ہم اس کو سیاسی ٹیکٹک بھی کہہ سکتے ہیں, لیکن یہ جو ایک فاشسٹ پلے بک ہے جو 1930 کی دہائی سے اور 1920 کی دہائی سے چل رہی ہے, یہ اس کا حصہ ہے کہ آپ مستقل اداروں کو بھی اپنے مخالفین کو بھی پریشر میں رکھیں. یہاں بھی ایک ایشو ہے, مثلا جس طرح میں نے جو تجویز دی کہ کوئی ہائی کورٹ کا بینچ بن سکتا ہے جو انکویسٹ کرے ایسے الزامات پہ. تو اگر ہائی کورٹ بینچ پہ کے اوپر جو ہے یہی جو سنی اتحاد کونسل والی جماعت کا جتھا ہے یہ پاکستان کی عدالتوں کے دروازے توڑ چکے ہیں, ان کے ججوں کو ہراساں کر چکے ہیں, تو لہذا وہاں تو یہ ہر ادارے کے اوپر جو حملہ ہے اور حملہ ہی ان کی اسٹریٹجی ہے کہ ہر ادارے ہر شخص جو ان کے خلاف ہے اس پر حملہ کر دیا جائے. لیکن خرم صاحب جو سمپتھی وہ گین کرتے جا رہے ہیں وہ اس لیے بھی ہے نا کہ ریپیٹڈلی فیصلے جس طرح کے اسپیشل سیٹس کے حوالے سے آئے وہ بھی ان کی فیور میں جا رہے ہیں. پبلک ڈسکورس میں لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ دیکھ لیجئے اسپیشل سیٹس وہ ڈیزرو کرتے تھے, نہیں دی گئی ان کو. ڈیمیج نہیں ہو رہی ہے آپ کی کاز اس سے؟ جی نہیں, ہمارا کاز اس سے ڈیمیج ہو رہا ہے کہ وہ جو ایک بہت بڑی اور ویل فائنانسڈ اور میں یہ کہوں گا کہ بہت انٹیلیجنٹ پروپیگینڈا اور سلینڈر مشین ہے, اس کا کوئی تدارک کرنا ہے. ہمارا یہ پہلا فرض ہے کہ ہم اس کا تدارک کریں. ابھی تک ہم اس کا تدارک نہیں کر پائے. وہ اس ملک میں بھی ہے, اس ملک سے باہر بھی ہے, اس کے پاس بہت بے شمار وسائل بھی موجود ہیں, تو اس کا تدارک کرنا ضروری ہے. کیونکہ یہ بات اب بڑی واضح ہے کہ اس جتھے کا ٹیکٹک یہ ہے کہ عوامی چوک میں اتنا گندا پانی پھیلا دیا جائے کہ صاف پانی کسی کو نظر ہی نہ آئے. اچھا, اور یہ مشاہد حسین سید صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ سیٹس ان کا حق تھا. اصل میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ دراصل سیاسی قیدی ہیں بانی پی ٹی آئی. تو مشاہد حسین صاحب کی بات سے بھی آپ متفق ہیں پھر؟ جی میں مشاہد صاحب کے ساتھ بڑے ادب کے ساتھ لیکن سخت ترین اختلاف کروں گا. مشاہد صاحب اپیزمنٹ کر رہے ہیں, جس کو اردو میں کہتے ہیں بزدلانہ مصالحت, کہ اگر ایک جماعت کو 30% ووٹ پڑ گیا ہے تو وہ سیاسی قیدی تو کہیں سے بھی نہیں ہے, اور یہ کہہ دینا کہ جی بس مفاہمت کر دینی چاہیے. اپیزمنٹ کے بھیانک جو کانسیکوینسز ہیں وہ دوسرے ملکوں نے ماضی میں بھگتے ہیں, اللہ کرے ہم اس سے بچ پائیں. مفاہمت اور بزدلانہ مصالحت میں فرق کرنا ہے جو کہ مشاہد صاحب غالباً نہیں کر پائے. اور گنڈاپور صاحب اب کے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں, تو ایسا تو نہیں ہوگا کہ وفاق اب کے پی کو اوائڈ کرے گا کیونکہ وہاں کسی اور پارٹی کی گورنمنٹ ہے؟ جی نہیں, ہم یہ کوئی نئی ہمارے لیے تجربہ نہیں ہے. 2013 سے 18 تک بھی کے پی میں ان کی حکومت تھی, اور ایسی حکومت تھی جو 2 دفعہ کے پی کے وسائل کے ساتھ مسلح ہو کر اس نے اسلام آباد پر حملہ کیا تھا, اور اکتوبر 2016 میں ہم نے ان کو پٹک پل پر پسپا بھی کیا تھا. لیکن یہاں اور اس دوران جو کے پی کے شہریوں کے حقوق تھے وفاق کے ذمہ وہ ہم نے پورے ادا کیے تھے. لیکن یہ کہ اگر گنڈاپور صاحب بھی اسی حملہ کی پالیسی کے اوپر قائم رہتے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے سیاسی طور پر سود مند ہے, تو ہمیں یہ بھی سبق ملا ہے کہ اگر ہم پاکستان ٹیلی ویژن پر ڈنڈے لے کر قبضے کرنے والے اور توڑ پھوڑ کرنے والوں کو 2014 میں سزا دے دیتے تو 2023 میں غالباً وہ ریڈیو پاکستان کو آگ نہ لگاتے. تو مجھے یہ توقع ہے کہ حکومت یہ سبق سیکھے گی. اینڈ وائی ساگدار ایز اے فارن منسٹر؟ جی ساگدار صاحب جو ہیں وہ ایک ان کا بہت تجربہ ہے بین الاقوامی مالیاتی اداروں سے ڈیل کرنے کا. وہ سینٹ میں اب 2002 سے آ رہے ہیں, ان کو 22 سال ہو گئے سینٹ میں, تو لہذا وہ بہت تجربہ کار ہیں اس معاملے میں اور اس کو ہینڈل کر لیں گے.
تو نواز شریف صاحب کا جو ریٹرن ہے اس کو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ اسی لیے تھوڑا پوائنٹ لیس اب لگ رہا ہے کہ ایک تو وزارت عظمیٰ ان کو نہیں دی گئی، ان کے نام کا ووٹ تھا، پھر بھی وہ فیس نہیں بنے گورنمنٹ کا. تو کیا ان آوازوں میں کچھ وزن ہے جو یہ کہہ رہی ہیں کہ دراصل ان کے خلاف بھی لیول پلینگ فیلڈ نہیں تھا؟ جی میں اپنی ذاتی رائے دے سکتا ہوں اس پہ، کیونکہ پارٹی کی طرف سے تو ہمیں جو ہے اس پر کوئی واضح گائیڈنس نہیں ہے. ذاتی رائے یہی ہے کہ ان آوازوں میں کچھ وزن ضرور ہے، لیکن اس کے باوجود ہم پارلیمنٹ میں ہوں یا نہ ہوں، خود عہدہ ہو یا نہ ہو، اب ہم سب کا فرض ہے مسلم لیگ نون میں کہ جو ہماری وفاق کی اور صوبے کی حکومتیں ہیں، ہم جس طرح بھی ان کو مضبوط کر سکتے ہیں اور سپورٹ کر سکتے ہیں ہمیں کرنا چاہیے، اور یہی کام نواز شریف بھی کریں گے. اگر ان باتوں میں کچھ وزن ہے تو اسی لیے کیا آپ بھی اسی فیکشن کے متاثرین میں شامل ہیں؟ جی اسی لیے میں کچھ ہچکچا رہا ہوں اس بات کو کھل کر کہنے میں، کیونکہ میں خود بھی اس میں شامل ہوں. تو لہذا میرا جو ذاتی انٹرسٹ ہے وہ مجھے روکتا ہے یہ بات پوری طرح کھول کر کرنے میں. لیکن یہ ہے کہ بہرحال ہمیں دیکھیے جیسی بھی ایک مشکل صورتحال کے بعد اور انتخابات کے بعد اب جبکہ حکومتیں بن گئی ہیں تو اب سارا فوکس جو ہے بجائے یہ کہ ان فیکٹرز پر صرف کیا جائے کہ ہم یہاں تک کیسے پہنچے، آگے بڑھنا ہے اور یہی حکومتوں کو مدد کرنی ہے کہ وہ پاکستان کے عوام کو ڈیلیور کریں. صحیح، ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ. خرم دستگیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. یہی تھا کہ ہو سکتا ہے نواز شریف صاحب کے ساتھ جو سیاسی رویہ اختیار کیا گیا اس میں کچھ نہ کچھ وزن ہو، لیکن فی الوقت ہمیں آگے بڑھنا ہے. ایک بریک شامل کرتے ہیں پروگرام میں، بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پی ٹی آئی کے حوالے سے اب کہا یہی جاتا ہے جو گزشتہ پی ڈی ایم کی جماعتیں تھیں، پیپلز پارٹی تھی یا اب نون لیگ کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ایک وتیرہ بن چکا ہے کہ تمام سیاست سڑکوں پہ کرنی ہے، احتجاج کرنا ہے، اور ساتھ نان کوپریشن کا بھی ان پر الزام لگتا ہے کیونکہ علی امین گنڈا پور صاحب جو کہ وزیر اعلیٰ کے پی بنے ان کی طرف سے حلف برداری کی تقاریب میں بھی شرکت نہیں کی گئی. شہباز شریف صاحب پشاور پہنچے، وہ وہاں پر موجود نہیں تھے. تو سوال یہی ہے کہ آیا تحریک انصاف سیاسی اختلاف ساتھ ساتھ رکھتے ہوئے کیا کوپریٹ بھی نہیں کرے گی وفاق سے، یا پھر ایک ڈیڈ لاک کی صورتحال بنی رہے گی؟ اسی پر گفتگو کرتے ہیں. شعیب شاہین صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں، تحریک انصاف کے رہنما ہیں. شعیب صاحب یہ بتائیے گا، اتوار کے روز ہم نے احتجاج کے بعد جو گرفتاریاں دیکھیں، پہلے مریم صاحبہ نے بھی یہ بات کی اور بہت سے نون لیگ کے رہنما بھی یہ بات کرتے ہیں کہ ایجیٹیشن پولیٹکس جو ہے وہ وتیرہ بن چکا ہے سنی اتحاد کا، جو پی ٹی آئی کے ممبران بھی ہیں ان کا بھی. تو وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اب دراصل جو آپ کا ریکارڈ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، اسی لیے ہمیں یہ کرنا پڑے گا. دیکھیں ان کی ٹھگوں کی حکومت ہے. ان لوگوں نے ڈاکہ زنی کے ذریعے حکومت لی ہے اور جس طرح یہ وجود میں آئے ہیں وہ سب کے سامنے ہیں، سب کے پاس ریکارڈ موجود ہے. فارم 45 موجود ہے، 47 کے ذریعے جس طرح انہوں نے ٹیمپرنگ کی ہے وہ سب آپ کے سامنے، اور الیکشن کمیشن کے رزلٹ آنے کے بعد اور فارم 45 اپلوڈ کرنے کے بعد تو سب کچھ سب کے سامنے آ چکا ہے. ہمارا وتیرہ ہے، بالکل ہم آئین اور قانون پہ عمل کرنے والے لوگ ہیں، ہم پرامن احتجاج کرنے والے لوگ ہیں. آج بھی آپ ہمارا احتجاج اٹھا کے دیکھ لیں، کل ہم نے کیا ہے پورے پاکستان میں کسی جگہ ایک گملہ نہیں ٹوٹا، لیکن انہوں نے پولیس کو استعمال کیا اپنے مفادات کے لیے اور ہمارے خلاف ہمارے سینئر وکیلوں کو گرفتار کیا. میرے خلاف کل ایف آئی آر کاٹی گئی، اور یہ 2 ہفتے پہلے ہم نے جو کیا تھا احتجاج اس میں ایف آئی آر ہمارے خلاف کاٹ دی گئی. یہ سارا جو فراڈ اور فورجری انہوں نے کی ہے الیکشن کمیشن نے اور ریٹرننگ آفیسرز نے، وہ سب کے سامنے عیاں ہو چکا ہے، اور جس کے بینیفیشریز مسلم لیگ نون، ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی والے ہیں، اور سب کو یہ پتہ ہے. اور یہ جو ہم نے دیکھا ہے کہ مریم صاحبہ کے اوپر جو الزامات ہیں، شیر افضل مروت صاحب نے یہ کہا کہ ان کو مروانے کے لیے پیسے دے دیے ہیں. شاندانہ گلزار صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ذل شاہ کی کے حوالے سے جو کچھ ہوا اس میں ان کی انوالومنٹ ہے. یہ تو وہ کہہ رہے ہیں بیس لیس ایکوزیشنز ہیں، اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. بہت سیریس الزام کیسے لگ جاتے ہیں پھر؟ چلے خیر، اس بارے میں تو میں اس لیے نہیں بات کرتا کہ جس نے کہا ہے یا جس نے الزام لگایا ہے وہی بتا سکتا ہے. آپ سٹینڈ نہیں کرتے اس کے ساتھ؟ نہیں، میں کچھ نہیں کہتا. کسی کے پاس اگر میں آج کوئی بات کر رہا ہوں، میرے پاس ایویڈنس ہے تو میں ہی جواب دے ہوں نا. پارٹی لیول پہ تو بات نہیں ہوئی، ایک شخص نے بتایا ہے اور اس شخص کے پاس اگر ایویڈنس ہے تو آپ ضرور ان سے پوچھ سکتے ہیں. ان کے پاس کوئی نہ کوئی ایویڈنس ہوگی جس کی بنیاد پر انہوں نے یہ چیز آپ کے سامنے رکھی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ میں تو اس کی بات نہیں کرتا. مگر سمپل بات ہے، آج کوشچن صرف یہ ہے کہ کیا پرامن احتجاج کرنا ہمارا یہ حق ہے یا نہیں ہے، اور اگر ہمارا یہ حق ہے تو کس بنیاد پر یہ پھر ہمیں ریفیوز کر سکتے ہیں.
اچھا، اور ابھی ہم نے جو دیکھا ہے محسن نقوی صاحب کی کابینہ میں شمولیت کے بارے میں جو بات کی جا رہی ہے، آپ لوگوں کو اس پر یہ فیل ہو رہا ہے کہ دراصل اٹس اے میسج فار یو، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ دراصل اگر وہ آ بھی جاتے ہیں تو جو شہباز شریف صاحب کا ویژن ہوگا گورننس کا اسی کو وہ فالو کریں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر ڈھٹائی، بےایمانی، ڈاکہ زنی ان کا وتیرہ بن چکا ہے، اور محسن نقوی نے جو ان کو رزلٹ دیا ہے، جو کچھ انہوں نے پارٹی کو ڈسمنٹل کرنے کی کوشش کی ہے، جس طرح اسٹیبلشمنٹ کا اور پی ایم ایل این کا مہرہ بن کے اس نے بطور کیئر ٹیکر چیف منسٹر کام کیا ہے، اس کی خدمات کے سلسلے میں ان کو لایا جا رہا ہے۔ جو ظلم اس نے ہمارے لوگوں پہ رکھے، جو چادر چار دیواری کی پامالی کی، لوگوں پہ تشدد کیا، لوگوں کے ساتھ نازیبا قسم کی حرکات کی، وہ سب آپ کے سامنے ہیں۔ اس کی کوئی ایک نہیں، کوئی 20 ویڈیوز سامنے آ چکی ہیں۔ ہمیں تو ایسا لگتا تھا کہ جیسے کہ یہ پی ٹی آئی کے لوگ یا یہ پنجاب کے لوگ کسی فلسطین میں رہتے ہیں یا کشمیر میں رہتے ہیں، جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہا تھا، انسانیت سو سلوک کیا جا رہا تھا۔ مگر اس سب کچھ کے باوجود کیا رزلٹ دیا اس نے؟ بدترین قسم کی ان کو شکست ہوئی پی ایم ایل این کو۔ اور یہ حرکتیں اگر یہ اب یہ پاکستان لیول پہ بھی کرانا چاہتے ہیں، کرا کے دیکھ لیں۔ ہماری پارٹی تو پہلے سے زیادہ مضبوط ہوئی ہے، پہلے سے زیادہ لوگ آج بھی کھڑے ہوئے ہیں، آج بھی سب سے زیادہ لوگ کام کر رہے ہیں اور باہر نکلے ہیں، اور وہ الحمدللہ ہمیں فخر ہے ہمارے اپنے ورکرز پہ، ہمارے لوگوں پہ، کہ اس کے باوجود کہ جتنا کچھ انہوں نے بےایمانیاں، تشدد اور چادر چار دیواری کی پامالی کر سکتے تھے انہوں نے کی ہے۔ اور اگر آپ اس بدنما داغ کو شہباز شریف اپنے ماتھے پہ سجانا چاہتا ہے تو سجائے، لیکن یہ بتائیں کہ یہ پھر یہ نیوٹرل کہاں سے تھے؟ پھر کیسے؟ اس کا مطلب ہے کہ ان کے لیے خدمات سر انجام دے رہے تھے۔ وہ سرفراز بگٹی جو 6 مہینے تو ہمارا انڈیپینڈنٹ اور نیوٹرل رہا، اس کو اٹھا کر کے وہاں بلوچستان دے دیا پیپلز پارٹی نے۔ اسی طرح جو آپ کے سامنے ہے، اللہ بھلا کرے، یہاں کیئر ٹیکرز والے جن کے پاس انڈیپینڈنٹ تھے، نیوٹرل تھے، آج اس حکومت کا حصہ ہیں۔ اس کا مطلب ہے وہ نیوٹرل انڈیپینڈنٹ نہیں تھے، وہ فراڈ تھا۔ الیکشن کمیشن کا بھی وہ فراڈ تھا، اس وقت کی حکومت کا بھی جنہوں نے ان کو لگایا تھا، یا جس طرح وہ کام کر رہے تھے۔ تو اس کا مطلب ہے وہ کسی کے ایجنڈے پہ کام کر رہے تھے۔ تو ان کو خود شرم و حیا اور غیرت ختم ہو گئی ہے کہ لوگوں کے سامنے تو کم سے کم وہ اپنا انڈیپینڈنٹ چہرہ سامنے رکھیں کہ جی ہم کیئر ٹیکر تھے، ہم انڈیپینڈنٹ تھے۔ لیکن جن کے لیے وہ کام کر رہے تھے انہوں نے اس کو نوازنا ہی نوازنا تھا، وہ آج نوازے جا رہے ہیں۔ شعیب صاحب، آپ جس طرح سے ابھی آئینی حق کی بات بھی کر رہے تھے، اب ایک تنقید یہ ہوتی ہے کہ ایک آئینی ذمہ داری گنڈا پور صاحب کی بھی ہے کہ اگر وہ حلف برداری کی تقاریب کو بھی بوائیکاٹ کر رہے ہیں، پھر وزیر اعظم پشاور میں لینڈ کرتے ہیں، وہاں بھی نہیں جاتے، تو اختلاف اپنی جگہ رکھ کے کیا آئینی ذمہ داری بھی پوری نہیں ہو سکتی؟ یہ کون سی آئین؟ دیکھیں آئین کے ساتھ یہ آئے ہوئے ہیں، پارلیمان مکمل نہیں تھا، انہوں نے اپنے آپ کو منتخب کرا لیا۔ ریزرو سیٹس جو ان کو نہیں ملنی تھی وہ فرمائشی اپلیکیشن لے کے ان کے ذریعے اپنے نام کرا لی۔ پھر جس چوری اور ڈاکہ زنی کے ذریعے یہ وجود میں آئے ہوئے ہیں وہ سب کے سامنے ہے۔ وہ کون سی آئینی ذمہ داری باقی ہے؟ باقی آئینی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ وفاق کے ساتھ تعاون کریں، وفاق کے ساتھ کر رہے ہیں۔ اور یہ کہنا کہ ان کو جا کر پروٹوکول دے، یہ کس قانون اور کس کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ وہ نہیں ہے، اور وہ نہیں دیا تو اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اچھا صحیح، مطلب پہلے نواز شریف صاحب پہ تنقید ہوتی تھی نا ایک دور میں کہ بے نظیر صاحبہ آئیں، ان کو ریسیو بھی نہیں کیا، حلف برداری میں بھی نہیں گئے۔ دیکھیں وہ ویلڈلی الیکٹڈ لوگ تھے۔ آج یہ ہمیں بتائیں، ہم نے تو آفر کیے ہے نا کہ ہمارے کے پی کے سارے حلقے کھلوا لیں۔ آپ بتائیں عمران خان نے کیا کہا ہے؟ اسلام آباد کا حلقے کھول لیں، یاسمین راشد والا حلقہ کھول لیں، آپ نور عالم والا حلقہ کھول لیں، ادھر 3 4 5 حلقوں کی بات کی انہوں نے، کھولیں، آپ کو سارا رزلٹ سامنے آ جائے گا۔ تو ان کا تو یہ تو دیکھیں نا جس طریقے سے یہ ٹھگوں کی طرح اور ڈاکوں کی طرح آ کر مسلط ہوئے ہیں ریجیکٹڈ لوگ، اور اگر یہ آ کر آج جو منسٹرز بنے ہیں، مجھے بتائیں ان میں سے جو ایم این ایز تھے کون سا ڈیولی الیکٹڈ ہے جس کے خلاف پوری ایویڈنس موجود نہیں ہے؟ ہمارے پاس تو پوری ایویڈنس موجود ہے۔ اور یہ مولانا صاحب نے اب انکار کیا آپ کے ساتھ مل کے احتجاج کرنے کا، تو ان کو پرسو کریں گے آپ، یا ان کی اوپینین کو ریسپیکٹ کریں گے اور یو لیٹ ہم ڈو وٹ ایور ہی وانٹس ٹو ڈو؟ دیکھیں مولانا صاحب سے تو میں نے پہلے دن سے ارسپیکٹو ود گریٹ ریسپیکٹ، میں نے پہلے دن سے اپنے پارٹی سے بھی اختلاف کیا تھا اور آج بھی کرتا ہوں کہ مولانا صاحب ایک دنیا دار آدمی ہیں اور انہوں نے اپنے مفادات کی پورا ایک اپنا لین دین کرنا ہے، اور جو وہ ان کو ملے گا وہ واپس چلے جائیں گے۔ اور دیکھیں نا اس بندر بانٹ میں وہ ان کے بندے نہیں آئے، مولانا صاحب اپلیکیشن لے کے نہیں پہنچے کہ جی ہمیں ریزرو سیٹیں دے دو۔ یہ کوئی ریبڑی ہے، کوئی حلوہ ہے، یہ کوئی گفٹ ہے یا خیرات ہے کہ باقیوں کو دے دو؟ بھائی آرٹیکل 51 ہے یا الیکشن ایکٹ ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ پروپورشنیٹ شیئر ہوگا،
تناسب کے حساب سے جتنی جنرل سیٹیں ہوں گی خواتین کی اور مائنورٹیز کی اتنی نمائندگی آپ اپنی پارٹی میں سے دیں گے، اور اس کو اٹھا کر کے باقی پارٹیوں میں بانٹ دیا، وہ کس قانون کے تحت؟ اور یہ شعیب صاحب، یہ اب ایک جس طرح سے مریم صاحبہ نے بھی زیرو ٹالرنس کا لفظ استعمال کیا، انہوں نے کہا سڑکیں بند نہیں ہونی چاہیے، املاک کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے. اب اگر آپ کی پارٹی نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم احتجاجی پالیٹکس تو کرنی پڑے گی کیونکہ الیکشن کو آپ نہیں مان رہے، تو پھر وے فارورڈ کیا ہے؟ کیا پارلیمان کے اندر بھی کوئی اسٹریٹجی ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ وہاں بیٹھ کے اپوز کرنے کا بھی فائدہ نہیں ہے اور جو سڑکیں ہیں صرف وہی دراصل حقیقی نہیں، ہم انشاءاللہ پارلیمان میں بھی جائیں گے، اور ہم نے کب کہا ہے کہ ہم سڑکیں بند کر رہے ہیں؟ بھائی ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے. ہمارے جو وکیلوں کو تشدد گرفتار کیا، مجھے بتائیں کیا تھا ان کے خلاف؟ وہ اپنا پرامن احتجاج کے لیے بات نہیں کرتے، ان کو گرفتار کر لیا، اور گاڑیوں سے جس طرح اتارا ہے، جس طرح لوگوں پہ تشدد کیا ہے. اور پچھلے ہفتے احمد شاہ کو جس طرح پولیس نے مارا ہے اور جا کر کے آئی سی یو میں داخل کرا دیا، ایک بچہ ہمارا شہید کر دیا پولیس کسٹڈی میں وہاں ریلیار خان میں. یہ کوئی انسانیت کے دائرے سے بھی یہ باہر ہو چکے ہیں. اور جس انداز سے یہ فاشزم پھیلا رہے ہیں، یہ مزید نفرتیں پھیلا رہے ہیں، یہ ملک چلانے کے قابل نہیں ہے. ان لوگوں کے اوپر ان کے حوالے ملک کو کرنا ملک کو خطرے میں ڈالنے کے مترادف ہے. صحیح، ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ. شعیب شاہین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا کہنا یہی تھا کہ احتجاج جو ہمارا ہے وہ آئین کی پاسداری کرتے ہوئے جاری رہے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے خود کہا کہ جس قسم کا یہ انتخاب ہوا ہے اور جس طرح سے یہ مینڈیٹ ڈیوائیڈ کیا جا رہا ہے، محسن نقوی صاحب کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ اس کو وہ تسلیم نہیں کرتے. ایک بریک شامل کرتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. آصف علی زرداری صاحب کی صدارت کے حوالے سے ایکسپیکٹیشن یہی ہے نون لیگ کو بھی کہ وہ اس ساری صورتحال کو، جو کہ اس سے پہلے عارف الوی صاحب کے ٹینیور میں کافی ڈیڈ لاک کا شکار رہی، اس کو ختم کریں گے. اور ساتھ ساتھ یہ کہ سوال جو بار بار کیا جاتا ہے وہ یہی ہے کہ کابینہ کو اوائڈ تو کیا پیپلز پارٹی نے، لیکن کیا یہ فیصلہ برقرار رہے گا، یا آگے چل کے ہمیں پیپلز پارٹی کے چہرے بھی کابینہ میں دکھائی دیں گے جو کہ فی الوقت نہیں دکھائی دے رہے. اس پر گفتگو کرتے ہیں. پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما نیئر بخاری صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں. نیئر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے گا، اب زرداری صاحب کو ہمیشہ سے پرسیو کیا جاتا ہے کہ وہ ایک بائنڈنگ فورس ہیں پولیٹیکل فورسز کے لیے پاکستان کی، لیکن چیلنج جو سنی اتحاد کونسل ہے ابھی وہ اسی لیے کہ اتوار کو بھی احتجاج کیا، گرفتاریاں ہوئیں، پھر وہ الزامات بھی لگا رہے ہیں پنجاب حکومت کے اوپر. آپ کو لگتا ہے کہ زرداری صاحب کے لیے بھی ایک بڑا ٹاسک یہی ہے کہ کس طرح سے کے پی گورنمنٹ کو یا پھر ان سارے ہاسٹائل فیکٹرز کو ساتھ لے کے چلنا ہے تاکہ اسٹیبلٹی برقرار رہے؟ شکریہ. دیکھیں، زرداری صاحب ایک پولیٹیکل ویژن رکھنے والی شخصیت ہے، اور انہوں نے پروو کیا ماضی میں. اور بنیادی بات میں عرض کرنا چاہوں کہ پالیٹکس میں دو باتیں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے پیشنس، دوسرا ہوتی ہے ٹالرنس. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں کوالٹیز جناب آصف علی زرداری صاحب میں موجود ہے. اور پھر یہ بھی ان میں کوالٹی ہے کہ وہ ساتھ لے کے چلتے ہیں لوگوں کو، سیاسی جماعتوں کو، سیاسی قائدین کو. اور آپ یہ دیکھ لیں کہ جو نو کانفیڈنس کا موشن تھا اس میں بھی جناب آصف علی زرداری صاحب کا کردار تھا، اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا کردار تھا. آپ یہ دیکھیں کہ جب ایک جماعت نے انکانسٹیٹیوشنل مینز کے ذریعے گورنمنٹ کو ڈس لاج کرنے کی کوشش کی تو زرداری صاحب نے ریزسٹ کیا، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ آئین کی موجودگی میں جو آئین کے تقاضے ہیں ان کو پورا کیا جانا چاہیے. اگر کوئی گورنمنٹ آپ کو پسند نہیں اور آپ کے پاس وہ کیپیسٹی ہے، وہ اسٹرینتھ ہے، تو جو آئین میں دیا گیا طریقہ ہے وہ اختیار کریں. اور پھر آپ دیکھیں کہ ابھی جو پولیٹیکل ویژن زرداری صاحب کی تھی یا چیئرمین بلاول کی تھی، جو ریزلٹس آئے نیشنل اسمبلی کے، اگر ہٹ درمی ہوتی، سٹبن ایٹیچیوڈ ہوتا، ایروگنس کی جاتی، تو شاید یہ پارلیمان آگے نہ چل سکتی. تو یہ بڑا سین اور وائز ڈیسیژن تھا کہ اس ملک میں اس جمہوری نظام کو، پارلیمانی نظام کو آگے لے کے چلنا ہے، اور اس کے لیے آپ کو ایڈجسٹمنٹس بھی کرنی پڑتی ہیں. اور یہ ایڈجسٹمنٹ کا نتیجہ ہے کہ پرائم منسٹر کا انتخاب ہوا، وہ بڑی واضح اکثریت سے سامنے آئے. آج کیبنٹ حلف لے چکی ہے. آصف علی زرداری صاحب 9 تاریخ کو وہ صدر منتخب ہوئے اور 10 کو انہوں نے غوث لے لی. تو ہم سمجھتے ہیں کہ آئین کی موجودگی میں
आइन के अंदर रहते हुए ही इस मुल्क के निज़ाम को चलाना पड़ेगा। अगर आप एरोगेंस करेंगे, एजिटेशन बिल्कुल अपोजिशन का काम है, वो अपोजिशन में है, वो बिल्कुल आप करें, लेकिन वो जो पैरामीटर्स डिफाइंड है अंडर द लॉ अंडर कॉन्स्टिट्यूशन, उनमें रह के वो एहतजाज करें। बहरहाल मुल्क की बेहतरी की बारे में ज़रूर सोचना चाहिए। अल्टीमेटली हमने सर्व करना इस मुल्क को है और वो रिलीफ देनी है आवाम को जिसकी वो तवक्कुआत रखते हैं हमसे। तो इसलिए हम तो आज भी समझते हैं कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल जो सब्सिक्वेंटली मर्जर हुआ, उसको भी अपनी आईनी और सियासी जिम्मेदारी समझनी चाहिए। तो ये जो इतवार के रोज़ गिरफ्तारियां हुई हैं, ये राइट टू असेंबली वो प्रैक्टिस कर रहे थे अपना, उन्होंने कहा हमने एक गमला भी नहीं तोड़ा फिर भी हमारे रहनुमाओं को पकड़ लिया। आपको लगता है कि यहाँ उनकी तरफ से गलती थी या फिर ये इस तरह की गिरफ्तारियां आपको भी डैमेज करती हैं क्योंकि इत्तेहादी हुकूमत में आप हैं? देखिए जी, बात डैमेज की नहीं है। रियासत की मशीनरी जो है उसने कानून पे अमल दरामद करवाना होता है। रियासती मशीनरी इसीलिए होती है। पॉलिसीज तो बिलाशुबा मुंतखब हुकूमतें करती हैं, लेकिन रियासती मशीनरी के भी कानून के मुताबिक इख्तियारात हैं। अगर किसी रियासती मशीनरी ने कानून के मुताबिक इख्तियारात इस्तेमाल किए तो उसमें ना आपको इतराज़ होना चाहिए ना मुझे होना चाहिए। अगर हाँ इख्तियारात से तजावज़ किया है तो फिर कोर्ट ऑफ लॉ में वो एस्टैब्लिश हो सकता है। अच्छा, और इसके अलावा मौलाना फजलुर रहमान साहब का एक फैक्टर मुख्तलिफ ये है कि प्रीवियसली वो आपके साथ थे इस अलायंस के, इस बार वो नहीं हैं। शहबाज शरीफ साहब को भी उन्होंने मशवरा दिया कि आप अपोजिशन में बैठ जाइए क्योंकि मेरी तहरीक का आप निशाना बन सकते हैं। तो ये एक बड़ा चैलेंज नहीं है आने वाले दौर में कि अगर वो एहतजाज करते हैं, वो बहुत बड़े नंबर में लोगों को मोबिलाइज करना भी जानते हैं, इट कुड क्रिएट अ प्रॉब्लम फॉर यू? देखिए जी, हुकूमत जो भी है और आज भी जो हुकूमत में बैठे हैं, ये कोई फूलों की सैज तो होती नहीं है। लोगों की तवक्कुआत हैं, अपोजिशन के अपना एजेंडा है, अपोजिशन का अपना मौक़िफ़ है। उन्होंने हमारे साथ रहे और एक मरतबा नहीं कई मरतबा वो हमारे साथ रहे, कई दफ़ा अपोजिशन में हुए। तो ये तो जमहूरियत में यही तो है कि इख्तलाफात राय रखना भी एक जमहूरी अमल है। तो इससे तो हम परेशान नहीं है, ना जो मौजूदा क़यादत है वो परेशान है। आप से मेरा सवाल है कि सोल्यूशन बताया जाए कि इन गिवन सर्कमस्टांसेस मुल्क को चलाने के लिए क्या सोल्यूशन क्या है? नहीं, सोल्यूशन तो स्टेबिलिटी है, ऑब्वियसली स्टेबिलिटी है। सोल्यूशन नहीं, तोड़ फोड़ या एजिटेशन पॉलिटिक्स जो है वो सोल्यूशन है कि या वो टॉलरेंस और पेशेंस और डायलॉग ये सोल्यूशन है? बिल्कुल, मैं समझता हूँ डायलॉग सबसे बेस्ट सोल्यूशन है। जी नैयर साहब, एक इशू ये रहा है पिछले अगर 10-12 साल की पॉलिटिक्स देखें तो कुछ सियासी तहरीकें या कुछ सियासी फोर्सेस ये इंश्योर करती हैं कि अगर उनके पास इक़्तिदार नहीं है ना तो दूसरे के इक़्तिदार को डीलेजिटिमाइज़ कर दो। मौलाना साहब ने भी अभी ये बात की है कि सिंध और बलूचिस्तान की असम्बली को पैसे दे के ख़रीदा गया है। अब ये डीलेजिटिमाइजेशन का मसला ये होता है कि फिर आपके इक़्तिदार में आने को ही चैलेंज करना शुरू कर देते हैं ना, वो तो फिर अपोजिशन तो ना हुई, ये तो दुश्मनी की तरफ चली जाती है चीज़। देखिए जी, बात यह है कि मैंने आगाज़ में कह दिया कि हमारा जो आइन है ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट है। आइन किस लिए बनाया जाता है, ज़ाब्ते किस लिए बनाए जाते हैं? वो सिर्फ गवर्नमेंट के लिए बनाए जाते हैं कि वो अपोजिशन के लिए नहीं है वो ज़ाब्ते। तो उन ज़ाब्तों में रह के जो किरदार अदा कर सकते हैं करें, लेकिन ये कहाँ की दानिशमंदी है कि मुल्क में स्टेबिलिटी ना आने दी जाए, और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी तो फिर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी नहीं आएगी, और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं होगी तो ह्यू एंड क्राई पब्लिक एट लार्ज में होगा। तो इसलिए ये समझते हैं कि सिर्फ आप इक़्तिदार में तो आप सर्विस कर रहे हैं, पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस को सर्व करना है दोनों पोजीशन में। अपोजिशन में है तो उसका वो आप अपोजिशन का किरदार अदा करेंगे, गवर्नमेंट में है तो वो गवर्नमेंट का किरदार अदा करेंगे, लेकिन एजिटेशन के जरिए गवर्नमेंट्स को डिसलॉज करना, डिसफंक्शनल करना, ये कोई दानिशमंदी नहीं है। ठीक है, और काबीना जो बनी है अभी उस पर भी एक कंसर्न ये है कि जो अनइलेक्टेड मेंबर्स हैं, जैसे ये कहा जा रहा है कि मोहसिन नकवी साहब को वजारत दाखिला, इसके अलावा जो फाइनेंस की मिनिस्ट्री है, तो मोहसिन नकवी साहब अगर ये कलमदान संभालते हैं पीपल्स पार्टी की तरफ से होंगे, नून लीग की तरफ से होंगे? ये कैबिनेट तो प्राइम मिनिस्टर ने बनाई है, तो ये प्राइम मिनिस्टर की कैबिनेट है। पीपल्स पार्टी का तो मौका बड़ा वाज़ेह था कि हम कैबिनेट का हिस्सा नहीं बनेंगे। और मैं समझता हूँ कि अभी आज ओथ लिया उन्होंने
लेट्स सी, मतलब है कि उनकी परफॉर्मेंस के बारे में आप तो कबल अज वक्त सवाल उठाना तो कबल अज वक्त है, उनको परफॉर्म कर रहे थे, फिर उस पर बात हो नहीं, सकेगी। परफॉर्मेंस पर तो कोई सवाल नहीं है, अभी तो परफॉर्म किया ही नहीं उन्होंने एज अ वजीर दाखिला। सवाल ये था कि क्या ये इम्कान है, चूंकि कहा जाता है कि कुर्बत उनकी बहुत है जरदारी साहब के साथ, तो क्या ये इम्कान है कि वो पीपल्स पार्टी की तरफ से सेनेटर बन जाएं या कोई ओहदा ले लें? इसमें इल्ज़ाम का कंटेंट तो कोई नहीं है। देखिए, आप स्पेकुलेट ना करें, आप देखिए आइन में ये प्रोविजन मौजूद है कि वो किसी को मेंबर ऑफ कैबिनेट बना सकते हैं, वो 6 महीने तक रह सकता है, और विदिन दो 6 मंथ्स उसको पार्लियामेंट का मेंबर बनना है। अदरवाइज वो अपनी वो कैबिनेट की स्लॉट्स जो है वो लूज कर जाएंगे। तो चले, उनके पास अभी 6 महीने का वक्त तो है, और मैंने जैसे अर्ज किया कि कैबिनेट मियां शहबाज शरीफ साहब की है, फिर जिम्मेदारी भी उन्हीं की है, क्योंकि हमारा मौक़िफ़ ये था कि हम तो गवर्नमेंट में शरीक नहीं हो रहे, तो हम जब गवर्नमेंट में शरीक नहीं हो रहे, हम कैबिनेट में नहीं बैठ रहे, तो फिर वो हमारे खाते में किधर से होंगे? ये बताइए कि निजकारी के हवाले से पीपल्स पार्टी कुछ और सोचती है, नून लीग कुछ और सोचती है, तो ये पार्टनरशिप में एक बड़ा डिस्कॉर्ड नहीं होगा कि जो इकोनॉमिक विजन है वो बहुत डिफरेंट है दोनों पार्टीज का? देखिए, अभी वो वक्त आएगा। ये पार्लियामान किस लिए है? इन इश्यूज को डिस्कस करने के लिए ना। लेट इट कम टू द पार्लियामेंट, फिर डिसाइड किया जाएगा। अच्छा, मतलब ये अभी हम जो देख रहे हैं पाकिस्तान के अंदर जो इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी है, विच इज़ द फोरमोस्ट प्रॉब्लम ऑफ पाकिस्तान, तो इसके ऊपर इससे पहले ब्रेनस्टॉर्मिंग तो ऑब्वियसली हुई होगी ना, कि आगे बढ़ के अगर हमें चैलेंज किया जाता है प्राइवेटाइजेशन के ऊपर तो हमारा रिस्पॉन्स क्या होगा, या वो भी सोचना है? देखिए, वो ऑब्वियसली वो आज भी प्रेसिडेंट आसिफ जरदारी साहब के साथ मियां नवाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई है, चौधरी शुजात साहब भी मिले हैं। तो हम जब ये अलायंस में बैठे हैं, तो जो इश्यूज हैं, ऑब्वियसली इश्यूज अपने लेवल पे जरूर डिस्कस होंगे, और जो अप्रोप्रिएट डिसीजन रिक्वायर्ड होगा वो हम करेंगे। ठीक है, लेकिन अभी इसको स्पेकुलेट ना किया जाए, और आप ये कदगन भी ना लगाएं किसी पे कि वो क्या सोच रहे हैं। सोच जो भी होगी मुल्क के मफाद में होगी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। नैयर बुखारी साहब मौजूद थे। उनका कहना यह था कि अब काबीना को हमने अवॉइड अगर किया है तो इसका मतलब ये है कि अब आगे बढ़ना चाहिए, और दूसरी चीज़ ये कि अब जो भी फैसला पीपल्स पार्टी की तरफ से किया जाएगा, और अपोजिशन अगर उसको प्रेशराइज भी करती है, बेशक सुन्नी तहरीक की बात हो या JUI फे की हो, वो उनका हक है। अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन के दायरा कार में रहते हुए करते हैं तो उन्होंने ये कहा कि ये एक हेल्दी चीज़ है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। स्टे विद अस। नाज़रीन, प्रोग्राम में आपने मुलाहिज़ा किया, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।